आज़मीन हज अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और यकीनन अपनी सेहत की हिफाजत में हमतन मुतवज्जह होंगे, क्योंकि आपको ये मुबारक सफ़र मुतबर्रक सफ़र पर एक लंबे सफ़र पर रवाना होना है। और 7 तारीख से यानी 7 जून से फ़्लाइट बिहार वालों का गया से शुरू है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जिन भाई का जिस तारीख को की फ़्लाइट है उस तारीख को उनका सफ़र होगा और उससे 2 दिन कबल जाकर पटना हज भवन पे हाज़िरी देनी है और अपना रिपोर्ट लिखवाना है। तो लिहाजा आज जिन मौजू पर बात होगी वो ये है कि अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि आप सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह हज के मनासिक की पूरी तैयारी कर लिए होंगे कि आपको हज के सफ़र पर अल्हम्दुलिल्लाह आपने हज का करना सीख लिया होगा। तो आइए हज के मनासिक पर कि हज के अंदर क्या क्या फ़राइज़ हैं, यानी कि 5 अय्याम में हमें क्या करना है। तो अलग अलग वक्फ़ा पर इसके मुताल्लिक बात हो चुकी है, लेकिन आज इन हज के मनासिक को मुख्तसर वक्फ़ा में इन 5 के बारे में बताया जा रहा है कि 8 ज़िलहिज्जा से 12 ज़िलहिज्जा तक इसके कौन कौन से रुकन हैं और उसको हमें करना है। तो आइए बताते हैं मनासिक हज पर एक नज़र डाल लेते हैं कि हज का जो पहला दिन है वो 8 ज़िलहिज्जा है और 8 ज़िलहिज्जा की रात में मक्कतुल मुकर्रमा से यानी अपनी बिल्डिंग से आप एहराम की चादर डालकर मीना को रवाना होंगे और मीना में आज का पूरा दिन यानी 8 ज़िलहिज्जा का पूरा दिन आपको गुजारना है। मीना के कैंप में पूरा दिन गुजारना है, जहाँ ज़ुहर की नमाज, असर की नमाज और मगरिब की नमाज आपको अपने कैंप के अंदर जमात के साथ पढ़नी होगी अल्हम्दुलिल्लाह। फिर उसके बाद इशा की नमाज यानी रात में इशा की नमाज भी वहीं पढ़नी है और उस रात में मीना में आपका क़याम होगा। फिर आप उस क़याम के बाद जब 9 ज़िलहिज्जा को फज्र के वक्त सुबह में उठेंगे तो ये हज का दूसरा दिन है। फिर वहाँ से फज्र की नमाज की अदायगी के बाद बसें आनी शुरू हो जाएंगी और मीना से अरफात जाने की तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो जाएगी। तो माशाअल्लाह हम सब तैयार हैं। आज 9 ज़िलहिज्जा है, उसको एक नज़र में जान लें कि मीना में अदा करके फज्र की नमाज अरफात के लिए हम रवाना हुए। वहाँ ज़वाल के बाद हमारा वक़ूफ़ अरफात है। अगरचे हम ज़वाल के पहले भी पहुँच सकते हैं, लेकिन वक़ूफ़ अरफात हमारा ज़वाल के बाद से है। तो वहाँ ज़ुहर की नमाज़ पढ़ेंगे जो अरफात में हमें पढ़नी है। फिर असर की नमाज़ हम पढ़ेंगे जो हमें अरफात में पढ़नी है। उसे ग़ुरूब आफ्ताब के बाद मगरिब की नमाज पढ़े बगैर 9 ज़िलहिज्जा को यानी हज के दूसरे दिन हमें मुज़दलिफ़ा के लिए रवानगी शुरू कर देनी है। तो जैसे ही मगरिब की नमाज का वक्त हो यानी ग़ुरूब आफ्ताब हो, हम सब मुज़दलिफ़ा के लिए रवाना हो गए। मुज़दलिफ़ा में इशा के वक्त या जब इशा के वक्त या रात में जिस वक्त भी पहुँचे तो मगरिब और इशा की नमाजें एक अज़ान और एक तकबीर के साथ हमें अदा कर लेनी है। उसके बाद बाकी सुन्नतें अदा होगी। रात फिर मुज़दलिफ़ा में हमें क़याम करना है, जहाँ से हमें कंकड़ियाँ वगैरह रमी के लिए चुन लेना है, क्योंकि कल होकर यानी 10 ज़िलहिज्जा को 10 ज़िलहिज्जा जो हज का तीसरा दिन है वहाँ के लिए हमें मुज़दलिफ़ा में फज्र की नमाज और वक़ूफ़ के बाद मीना की रवानगी होगी। तो सबसे पहले हम रमी जमरात पे पहुँचे। शैतान को कंकड़ मारना है तो पहले बड़े शैतान की रमी करेंगे। जो कंकड़ हम चुनकर मुज़दलिफ़ा से लाए हैं उससे बड़े शैतान की रमी होगी, यानी 7 कंकड़ियाँ हम उसको मारेंगे। फिर उसके बाद लौट कर अपने मीना के क़यामगाह में आ जाएंगे, जहाँ हमें क़ुरबानी के वक्त का इंतज़ार करना है। जब हमें इसकी इत्तला मिल जाए कि हमारी क़ुरबानी हो गई है तो फिर हम मासर के बाल उतरवाएँ या मुड़वाएँ कतरवाएँ। उसके बाद हम एहराम की चादर को उतार लें, यानी एहराम की चादर से अब हम पाक हो गए। उसके बाद अपने सादे लिबास में आ जाएं। फिर
اگر اللہ توفیق دے اور صحت سے رکھے اور تھکان زیادہ نہ ہو تو طواف زیارت کے لیے مکۃ المکرمہ جانا ہے، اور جا کر طواف زیارت کے بعد پھر لوٹ کر مینا کے میدان میں آنا ہے جہاں ہمارا قیام گاہ ہے۔ تو رات میں ہر حال میں ہمیں مینا میں قیام کرنا ہے۔ یہ ہمارا حج کا تیسرا دن تھا جو 10 ذی الحجہ کی بات ہوئی۔ اب 11 ذی الحجہ کو جو حج کا چوتھا دن ہے، مینا میں ہمارا رمی ہوگا، لیکن 10 ذی الحجہ کو جو ہم نے رمی برے شیطان کو کی تھی وہ زوال سے پہلے کی تھی۔ اب جو ہے زوال کے بعد سے لے کر صبح صادق تک ہمیں یہاں حج کے چوتھے دن یعنی 11 ذی الحجہ کو مینا میں رمی جو کریں گے وہ زوال سے لے کر صبح صادق تک ہے۔ پہلے تو رمی میں پہلے ہم چھوٹے شیطان کو یہاں کنکر ماریں گے، پھر ہمیں درمیانی شیطان کو کنکر مارنا ہے، اور پھر اس کے بعد بڑے شیطان کو کنکر مارنا ہے۔ پھر طواف زیارت اگر 10 ذی الحجہ کو نہیں ہوا ہے، 10 ذی الحجہ کو نہیں ہوا ہے تو 11 کو ہی ہم وہاں سے مکۃ المکرمہ کے لیے طواف زیارت کے لیے چل دیں گے، اور لیکن لوٹ کر پھر رات میں مینا میں ہمیں قیام کرنا ہے۔ یہ تھا حج کا چوتھا دن 11 ذی الحجہ، وہ آخری دن، اور حج کا 5واں دن ہے جو 12 ذی الحجہ ہے، جو مینا میں ٹھیک زوال کے بعد ہمیں رمی کرنا ہے، اور زوال کے بعد سے لے کر صبح صادق تک ہم رمی کر سکتے ہیں، رات میں بھی رمی ہوتی ہے۔ پھر اسی سلسلے سے چھوٹے شیطان کی رمی کریں گے، پھر درمیانی شیطان کی رمی کریں گے، پھر بڑے شیطان کی رمی کریں گے، اور اگر 11 کو بھی طواف زیارت نہیں کیا ہے تو مغرب سے پہلے وہاں جا کر ضرور طواف زیارت کر لیں گے۔ پھر 13 ذی الحجہ کو اگر قیام کا ارادہ ہے تو کنکریاں زوال سے پہلے ماری جا سکتی ہیں، لیکن اکثر و بیشتر لوگ 12 ذی الحجہ کو ہی رمی کر کے زوال کے بعد رمی کر کے اور مغرب سے پہلے اپنا سفر باندھ کر وہاں سے مکۃ المکرمہ کے لیے یعنی عزیزیہ کے لیے روانہ ہوتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم سب بھی اس بھیڑ کے ساتھ ان حاجیوں کے ساتھ اپنا سامان اٹھا کر مینا کے لیے روانہ ہو جائیں گے، اور آج اب ہم مکمل اللہ نے ہمیں حاجی بنا دیا ہے، ہمارے حج کی اب ہمیں حفاظت کرنی ہے، اگرچہ ابھی مکۃ المکرمہ میں ہمارا قیام ہوگا جب تک کہ واپسی نہ ہو جائے، لیکن طواف زیارت کا وقت 10 ذی الحجہ کے فجر سے 12 ذی الحجہ کے غروب آفتاب تک ہے۔ اگر مینا روانہ ہونے سے پہلے حج کی سعی نہیں کی ہے تو طواف زیارت کے بعد حج کی سعی بھی کرنی ہوگی، اور یقیناً ہم تمتع والے طواف زیارت کے ساتھ ہی حج کی سعی کرتے ہیں جو کہ واجب عمل ہے۔ پھر وطن کی روانگی سے قبل آخری وداع یعنی طواف وداع ہمیں کرنا ہے، جو ہمارا آخری عمل ہوگا، اور اس طرح سے ہمارے حج کے سارے ارکان ادا ہو گئے۔ اللہ تعالی ہماری حج کی حفاظت فرمائے، اللہ ہماری ایمان و یقین کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمیں دعوت پر قائم کر دے کہ وطن لوٹ کر آئیں تو پھر موت تک دعوت کے کام کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں، کیونکہ صحابہ کرام رضی اللہ اجمعین نے حجۃ الوداع کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحابہ کو دنیا کے مختلف حصے میں بھیج دیے، اور انہوں نے دین کو ہر کے مقام تک پہنچنے کی حتی المقدور کوشش کی۔ اس کا انجام یہ ہوا کہ آج دنیا کے اندر قیامت کی صبح تک اسلام غالب رہے گا، اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ ہمارا لایا ہوا یہ دین ہر کچے پکے مکان میں داخل ہو کر رہے گا۔ تو محترم عازمین حج، آپ الحمدللہ مناسک حج کے بعد 5 ایام کے مکمل حاجی ہو چکے ہیں۔ اب دعوت کے لیے محنت کرتے ہوئے عمر کے آخری حصے تک پہنچنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ کہنے سے زیادہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ عازمین حج سے یہ التجا ہے، یہ گزارش و درخواست ہے، اس ناچیز کے لیے بھی وہاں جا کر خاص مقام پر جہاں آپ دعا کریں گے اس کے لیے بھی دعا کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ان دعاؤں کو ہمارے لیے قبول فرمائیں گے۔
کیونکہ آپ کی نگاہیں خانہ کعبہ کو دیکھ چکی ہوں گی، اور جب آپ مدینہ المنورہ جائیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پہ پہنچیں تو ہمارا بھی سلام پیش کر دیں۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔